السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا فیسیلیٹیٹر، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے کھانسی پر۔ کھانسی ایک قدرتی اضطراب ہے جو آپ کے جسم کی ہوا کی نالیوں سے خارش کو دور کرنے کا طریقہ ہے۔ کھانسی آپ کے جسم کو ٹھیک کرنے میں مدد کرتی ہے، کیونکہ کھانسی کوئی بیماری نہیں ہے بلکہ مختلف بیماریوں کی ایک علامت ہے۔ کھانسی عام طور پر زکام، گلے کی خرابی، ٹی بی، سرطان، برونکائٹس اور نمونیا وغیرہ میں ہو سکتی ہے۔ کھانسی کے ذریعے عام طور پر بلغم خارج ہوتی ہے۔ کھانسی عام طور پر دو طرح کی ہو سکتی ہے: خشک کھانسی اور بلغم والی کھانسی۔ بلغم والی کھانسی: اس قسم کی کھانسی میں بلغم نکلتا ہے۔ یہ 3 ہفتوں سے کم یا دائمی ہو سکتی ہے، جو کئی مہینوں تک جاری رہتی ہے۔ بلغم والی کھانسی کی علامات: نزلہ، زکام، دمہ، برونکائٹس، دائمی COPD اور نمونیا۔ بلغم والی کھانسی خود ہی ختم ہو جاتی ہے۔ گھریلو علاج اور ادویات کھانسی کی علامات دور کرنے میں مدد کر سکتی ہے۔ اگر کھانسی 3 ہفتوں سے زیادہ رہتی ہے یا آپ کو کھانسی کا موٹا، زرد یا سبز بلغم آتا ہے، کھانسی لینے میں دشواری یا گھرگھراہٹ ہو، اگر آپ کو تیز بخار ہے یا معمولی سینے میں درد ہو تو اپنے معالج سے رابطہ کریں۔ خشک کھانسی: خشک کھانسی میں بلغم عام طور پر نہیں آتی ہے۔ خشک کھانسی آپ کے نظام تنفس میں سوزش کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ اس قسم کی کھانسی آپ کی سردی لگنے یا فلو کے خاتمے کے بعد کئی ہفتوں تک رہ سکتی ہے۔ خشک کھانسی کی یہ علامات ہو سکتی ہیں: نزلہ یا زکام کا ہونا، الرجی ہونا، کورونا وائرس ہونے سے، گلے کا ورم ہونے سے، فضائی آلودگی، دھول اور دھواں سے اور سائنوسائٹس سے ہو سکتی ہے۔ پروکسیمل کھانسی: پروکسیمل کھانسی پرتشدد اور بے قابو کھانسی ہے جو تھکا دینے والی اور تکلیف دہ ہوتی ہے۔ آپ کو سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے اور آپ کو الٹی بھی ہو سکتی ہے۔ کالی کھانسی اس کی سب سے عام وجہ ہے۔ دمہ، دم گھٹنا، کورونا وائرس اور نمونیا بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے۔ کالی کھانسی ایک متعدی بیماری ہے، لیکن جب علامات نزلہ زکام سے ملتی ہو تو اس کی ابتدائی تشخیص مشکل ہو سکتی ہے۔ اگر علامات 1 سے 2 ہفتوں کے بعد بدتر ہو جائے اور آپ کو درد اور تھکاوٹ دینے والی کھانسی ہو، آپ کو اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے۔ کرپ کھانسی: کروپ ایک وائرس انفیکشن ہے جو ہوا کی نالیوں میں جلن اور سوزش کا باعث بنتا ہے، جس سے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک کروپ کھانسی میں مخصوص بھونکنے کی آواز ہوتی ہے۔ یہ تیز آواز اور سانس لینے کا سبب بن سکتی ہے۔ کروپ عام طور پر 5 سال اور اس سے کم عمر کے بچوں کو متاثر کرتا ہے۔ کروپ عام طور پر بالغوں پر اثر انداز نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ان کی ہوا کی نالی بچوں کے مقابلے میں بڑی ہوتی ہے۔ کروپ وائرس کی انفیکشن عام طور پر 1 ہفتے سے بھی کم وقت میں ختم ہو جاتی ہے۔ شدید حالتوں میں آپ کا ڈاکٹر آپ کو اسٹیرائڈز یا نیبولائزر کا علاج تجویز کر سکتا ہے۔ کھانسی کن لوگوں کو ہونے کے زیادہ امکان ہوتے ہیں؟ ایسے لوگ جو تمباکو نوشی یا چرس کا استعمال کرتے ہیں، جن کے لوگوں کو دائمی بیماری ہوتی ہے، خاص طور پر پھیپھڑوں یا اعصابی نظام سے وابستہ ہو، ایسے لوگ جن کو الرجی ہو، وہ بچے جو اکثر بیمار رہتے ہیں۔ کھانسی کی عام وجوہات: بہت سی چیزیں ہیں جو آپ کو کھانسی کر سکتی ہے۔ ان میں سے کچھ یہ ہیں: سینے میں جلن کا ہونا،
دھواں بھی کھانسی کا سبب بن سکتا ہے۔ تیز کلینر اور پرفیوم سے کھانسی ہو سکتی ہے۔ دھول اور فضائی آلودگی بھی اس کا سبب بن سکتی ہے۔ پولن، پالتو جانوروں کی خشکی اور ببلم بھی اس کا سبب بن سکتی ہے۔ بعض دوائیں جیسے کہ بلڈ پریشر کی دوائیں طبی حالات جو شدید اور ذیلی کھانسی کا سبب بن سکتے ہیں۔ سردی لگ جانا، شدید برونکائٹس یا برونکولائٹس، سائنوسائٹس، نمونیا، کالی کھانسی جیسے پرٹوسس بھی کہا جاتا ہے، الرجی، شدید دھوئیں کی نمائش۔ طبی حالات جو دائمی کھانسی کا سبب بن سکتے ہیں: جان لیوا ٹی بی، دمہ اور الرجی، دائمی رکاوٹ، پلمونری بیماری اور پھیپھڑوں کے دیگر حالات، گلے کی خرابی بشمول آواز کی ہڈی کی خرابی، پوسٹ ناک ڈراپ، دل کی بیماری کے حالات۔ آپ کیسے جان سکتے ہیں کہ کھانسی سنگین ہے؟ آپ کی کھانسی کے پیچھے کیا ہے؟ اس کی تشخیص کرنے کے لیے آپ کا ڈاکٹر آپ کا جسمانی معائنہ کرے گا اور کچھ ٹیسٹ کروا سکتا ہے۔ آپ کی اہم علامات کی جانچ کرے گا، جیسے درجہ حرارت اور آپ کی سانس کی تعداد۔ وہ آپ کے آکسیجن کی سطح کو چیک کر سکتے ہیں۔ دفتر میں اسپائرومیٹر ٹیسٹ کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کی کھانسی طویل عرصے تک چلتی ہے تو سینے کا ایکس رے یا پھیپھڑوں کے فنکشن ٹیسٹ کا آرڈر دے سکتے ہیں۔ آپ کا ڈاکٹر آپ سے پوچھ سکتا ہے، کیا آپ تمباکو نوشی یا چرس کا استعمال کرتے ہیں؟ آپ کس قسم کا کام کرتے ہیں؟ آپ کو کتنی دیر سے کھانسی ہے؟ جب آپ آرام کر رہے ہوتے ہیں یا جب آپ محنت کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کتنی اچھی سانس لیتے ہیں؟ کیا کھانسی آپ کو اچھی طرح سے سونے سے روکتی ہے؟ کیا آپ کو کھانسی کے وقت ببلم یا خون آتا ہے؟ آپ کون سی دوائی لیتے ہیں؟ کیا آپ کے منہ کا ذائقہ خراب ہوتا ہے؟ کیا آپ کی سانس میں بدبو ہے؟ کیا آپ کو درد ہوتا ہے؟ کیا آپ کا وزن کم ہو رہا ہے؟ کھانسی کا علاج۔ مؤثر علاج کے لیے دائمی کھانسی کی وجہ کا تعین کرنا بہت ضروری ہے۔ بہت سے معاملات میں ایک سے زیادہ بنیادی حالتیں آپ کی دائمی کھانسی کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر آپ تمباکو نوشی کر رہے ہیں تو آپ سگریٹ پینا چھوڑ دیں، کیونکہ یہ آپ کی کھانسی کو ختم کرنے میں مدد کرے گا۔ اگر آپ کو دمے کی وجہ سے کھانسی ہے تو کھانسی کا سب سے مؤثر علاج اسٹیرائڈز اور برونکو ڈیلیٹر ہے، جو سوزش کو کم کرتے ہیں اور ہوا کی نالیوں کو کھولتے ہیں۔ اگر بیکٹیریل، فنگل یا مائکو بیکٹیریل کی انفیکشن کھانسی کا سبب بن رہا ہے تو اینٹی بائیوٹک دی جا سکتی ہے۔ 6 سال سے کم عمر بچوں میں کھانسی کے لیے ادویات کا کم سے کم استعمال کریں۔ کھانسی کے لیے کچھ شربت: بیناڈیل ایکسپیکٹورینٹ شربت 1 چمچہ دن میں 4 دفعہ، یہ ببلم کو خارج کرتا ہے۔ ہائیڈریلین شربت دن میں 3 دفعہ، کھانسی کو بند کرنے کے لیے۔ سینکوس شربت دن میں 3 دفعہ، یہ خشک کھانسی کے لیے ہے۔ کوسوم شربت، یہ دن میں 3 دفعہ، خشک کھانسی کے لیے۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف آپ کی صحت سے متعلقہ معلومات فراہم کرنا ہے۔ ہم نے یہ معلومات یقینی بنانے کی پوری کوشش کی ہے کہ معلومات درست، تازہ ترین اور سمجھنے میں آسان ہو۔ یاد رکھیں، ادویات کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مالج سے ضرور مشورہ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔